अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ कि खैरियत से होंगे और जहाँ होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आपको यूं ही खुश रखे और दुनिया में तमाम खुशियाँ नसीब फरमाए और कभी किसी के मोहताज न करे, आमीन। आप सब ने कभी ना कभी और कहीं ना कहीं जिन्नात या ऐसी मखलूक़ात के ज़िक्र का सुना होगा, चाहे किसी बड़ों से या किसी महफिल में ही सही, लेकिन आप लोगों के सामने कभी ना कभी ऐसी मखलूक़ात का ज़िक्र तो ज़रूर हुआ होगा, चाहे जिन्नात या कोई और इस तरह की मखलूक हो। आज की स्टोरी जो हमारे पास है वो एक ऐसे शख्स की है कि जो डंकी रूट के ज़रिए पाकिस्तान से इटली की तरफ जा रहा था और वहाँ पे उसके साथ जो हादसा हुआ वो उसने हमारे साथ शेयर किया है। अगर आप मेरे चैनल हॉरर थ्रिल विद हारिस पर पहली दफ़ा स्टोरी सुन रहे हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि वीक में ऐसी 2 से 3 स्टोरीज़ अपलोड होती रहती हैं। बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मेरे चैनल पर काफ़ी सारी स्टोरीज़ अपलोड हो चुकी हैं तो उनको भी लाजमी विज़िट करें, बहुत अमेजिंग और थ्रिलिंग स्टोरीज़ मौजूद हैं। आपके साथ भी कभी आपकी लाइफ में कोई ऐसा हॉरर इंसिडेंट हुआ है या आप बनाकर सेंड कर सकते हैं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर शेयर करें, जो कि आपको स्क्रीन पर भी शो हो रहा होगा। एंड नीचे डिस्क्रिप्शन में भी व्हाट्सएप नंबर और इंस्टा आईडी भी मेंशन है, वहाँ शेयर करें। इंशाल्लाह बारी बारी आप सबकी भेजी स्टोरीज़ पर वॉइस ओवर किया जाएगा। अब जल्दी से अपने हेडफोन्स लगा लीजिए और किसी अंधेरी खामोश जगह पर बैठ जाइए ताकि इस कहानी को और अच्छे से एक्सपीरियंस कर सकें। तो बग़ैर देर किए चलिए स्टोरी की जानिब बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अली है और जो कहानी मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूँ ये मेरी ज़िंदगी का एक ऐसा नाकाबिल फरामोश वाक़या है जिसकी वजह से आज तक मैं मेंटली स्टेबल नहीं हो सका। तो ये बात तब शुरू होती है कि जब पाकिस्तान के बाकी इलाकों की तरह हमारे इलाके में भी कुछ एजेंट्स आ गए थे जो कि इटली भेजने का दावा कर रहे थे और वो भी काफ़ी कम पैसों में। अब इटली का नाम सुनते ही हर किसी को लालच आ जाती है कि वहाँ जाकर अच्छा भला कमाएंगे और अपने घर वालों के लिए कुछ कर सकेंगे। वैसे तो इटली जाना काफ़ी महंगा होता है, लेकिन ये डंकी एजेंट्स काफ़ी आसानी से वहाँ पहुँचाने का दावा करते हैं। मैंने इस तरह के वाक़यात के बारे में पहले सुन तो काफ़ी रखा था कि डंकी में इतने लोग मारे गए या इस तरह उनके साथ हालात होते हैं, या जो सब कुछ भी सोशल मीडिया और न्यूज़ वगैरह पर बताया जाता है। उसके बावजूद उस डंकी डीलर ने मेरे माइंड को ऐसा वॉश किया और मेरे साथ मेरे 2 करीबी दोस्त भी थे जो कि अपनी ज़िंदगी से काफ़ी तंग थे और बाहर जाकर अपनी किस्मत को आजमाना चाहते थे। उसने अपनी चिकनी चुपड़ी बातों में ऐसे हमें फंसाया और ऐसे सुनहरी बाग दिखाए कि हम भी इटली जाने के लिए उसके पीछे पड़ गए। जितनी फ़ीस उसने अपनी बताई थी उतने पैसे तो हमारे पास ना आते, लेकिन हमने किसी तरीके घर वालों को कहकर वो पैसे अरेंज करवाए। मेरे एक दोस्त ने तो अपनी ज़मीनें भिजवा दी, उसके बावजूद भी उसके पास इतने पैसे ना जमा हो सके क्योंकि उनकी ज़मीनें काफ़ी थोड़ी थीं। तो इधर उधर से उधार लेकर और मेरे घर वालों की सेविंग्स और उनका जो जेवर पड़ा हुआ था वो बेच, और मेरे तीसरे दोस्त का सीन भी कुछ इसी तरह का था कि इधर उधर से उधार पैसे लेके हम तीनों ने वो पैसे उस डंकी डीलर को दिए कि जिसका ये काम था कि वो हमें पूरा रूट प्रोवाइड करेगा और हमें आगे जितने भी एजेंट्स हैं उनसे कांटेक्ट करवाएगा और इस पैसों के बाद हमें कोई पैसे ना देना पड़ेंगे। अब हमारे तमाम इंतज़ामात हो चुके थे, हमें तकरीबन 1 माह हो चुका था उस डंकी डीलर को पैसे दिए हुए। अब हमें उसकी तरफ से कन्फर्मेशन कॉल आ चुकी थी और हमें 2 दिन बाद अपने गांव गुजरात से क्वेटा की तरफ निकलना था और जितना रेंट और बसेस वगैरह का जो ख़र्चा था और जिन बसेस पर जाना था वो सब उन्होंने ही इंतज़ाम करना था। हमने अपनी ज़रूरत का सारा सामान पैक किया जिस तरह कि उसने कहा था हमें जैसे सामान की ज़रूरत पड़ सकती थी। हर बंदे के पास 2 से 3 बैग थे, एक शोल्डर बैग और दूसरे 2 बैग जिसमें थोड़ा कम सामान था और उस उठाने में भी उनको आसानी हो सके। अब हम उस डीलर के बताए हुए प्लान के मुताबिक उन बसेस के पास पहुंच गए कि जिसमें और भी 5 से 6 बंदे थे जो कि इसी काम की गर्ज से क्वेटा जा रहे थे। हमें उनके नाम
وغیرہ بھی بتا دیے گئے تھے کہ تاکہ ہم آپس میں ایک دوسرے سے بات چیت کر سکیں۔ گجرات سے کوئٹہ تک کا سفر تو کافی آسانی سے گزر گیا اور کوئی مشکل یا دشواری پیش نہ آئی۔ کوئٹہ سے آگے ہمیں پیدل ہی بسیز وغیرہ پر ہوتے ہوئے، لوکل بسیز پر، کبھی ایک بس سے دوسری بس پہ تو کبھی چوتھی بس پہ ہوتے ہوئے ایران کے بارڈر تک جانا تھا۔ آگے سے ایک ایجنٹ نے ہمارا ویٹ کر رہا ہونا تھا کہ جس کا کام تھا ہمیں ایران کا بارڈر کراس کروانا۔ کوئٹہ پہنچنے کے بعد ایک دن کا ریسٹ لینے کے بعد اب ہم لوگ ایسے ہی لوکلی ایران کے لیے نکل پڑے اور 1-2 دن میں ایران کے بارڈر جا پہنچے۔ بتائے ہوئے پلان کے مطابق وہاں کا ایجنٹ ہمارا ویٹ کر رہا تھا۔ اس کا یہ کام تھا کہ اس نے ہمیں بارڈر کراس کروانا ہے۔ اب اس نے ہمیں ساتھ بنے ہوئے بنکرز میں بٹھایا کہ جب تک شام نہ ہو جائے اور ہم کسی کی نظر میں نہ آئے۔ 3 سے 4 گھنٹے وہ میرے اس ٹنکی روٹ کے سب سے پہلے 3 سے 4 مشکل گھنٹے تھے کہ مجھے احساس ہوا کہ یہ کوئی آسان کام نہیں ہے۔ تپتی ہوئی گرمی میں ہم 6 سے 7 لوگ اس بنکر کے اندر بیٹھے ہوئے تھے اور بس اس چیز کا ویٹ کر رہے تھے کہ کب اندھیرا ہو اور ہم ان فینسز کے نیچے سے بنی ہوئی سرنگوں کے تھرو نکل سکیں۔ رات ہوتے ہی گھپ اندھیرا ہونے کے بعد اس ایجنٹ نے ہمیں ان سرنگوں میں سے گزارتے ہوئے ایران کا بارڈر پار کروایا۔ اس کے بعد اس نے ہمیں روٹ سمجھایا اور کہا کہ بس تمہیں اب تب تک نہیں رکنا کہ جب تک تمہیں آگے کوئی ایجنٹ نہ نظر آئے۔ اور اس ایجنٹ کی نشانی اس نے یوں بتائی کہ اس نے سر پہ ایک فلیٹ کیپ پہنی ہوگی اور اس کے اوپر یوگانڈا کا فلیگ بنا ہوا ہوگا۔ یوگانڈا کا فلیگ بھی اس نے ہمیں اپنے موبائل میں دکھایا کہ وہ اس طرح کا ہوگا، اور اس کے علاوہ کوئی بھی بندہ نظر آئے تو تم نے اس سے بچنے کی کوشش کرنی ہے اور ان کی نظروں میں نہیں آنا، باقی کام آگے کا ایجنٹ تمہیں سمجھا دے گا۔ ہم چلتے رہے 3 سے 4 گھنٹے بغیر کچھ کھائے پیے، اور اب ہمیں دور سے ہی ایک شخص نظر آ رہا تھا کہ جو اپنے ہاتھوں میں لائٹ ہلا رہا تھا۔ ہم نے ابھی اس کو دیکھا تو نہیں تھا کہ اس کے سر پہ کس چیز کا نشان ہے، لہٰذا ہم سائڈ سے ہوتے ہوتے اس کے قریب جا رہے تھے تو اس نے اپنی فلیٹ کیپ کے اوپر لائٹ ماری تاکہ ہم دیکھ سکیں کہ اس کی کیپ پہ جھنڈا بنا ہوا ہے۔ تو اس کی کیپ پہ واقعی میں ہی وہ یوگانڈا کا فلیگ بنا ہوا تھا۔ ہم جلدی سے اس کی طرف بھاگے اور اس نے ہمیں جیپ پر بٹھایا اور اپنے ریسٹ ایریا میں لے گیا۔ وہاں جا کر اس نے کہا کہ یہاں پر تم لوگ فریش ہو سکتے ہو، نہا دھو سکتے ہو، اس کے بعد تمہیں یہاں کا سب سے طویل سفر کروایا جائے گا کہ جس میں تمہیں ایسے بارڈر پر چھوڑا جائے گا کہ جہاں پر تمہیں 5 سے 6 دن کی مسافرت پیدل جنگلات کے اندر کرنی پڑے گی۔ دین اس کے بعد جو تمہارا بس تھوڑا سا سفر رہ جائے گا، آگے تمہیں باقی ایجنٹ سب گائیڈ ساتھ ساتھ کرتے رہیں گے۔ اس نے ہمیں چائے بھی پیش کی اور ہم سب فریش ہو کر 2 سے 3 گھنٹے آرام کرنے کے بعد اس ایجنٹ کے ساتھ اور ایک اور ایجنٹ جو موجود تھا، دونوں کے ساتھ جیپس میں بیٹھے اور اس کے بعد ہم اپنے نیکسٹ بارڈر کی طرف نکل گئے، جو کہ ایک پہاڑی راستہ ہونے والا تھا اور وہ پورا گھنے جنگلات سے گھرا ہوا تھا۔ کافی 100 مربع کلومیٹر میں پھیلا ہوا جنگل تھا وہ۔ ہمیں وہاں کے میپس پکڑا دیے گئے تھے اور کہا گیا تھا کہ اب تم نے بس اس میپ کو فالو کرنا ہے اور راستے میں ادھر ادھر کہیں بھی نہیں ہونا، اور اپنا زیادہ تر وقت تم نے چلنے میں گزارنا ہے، بس ریسٹ تھوڑی ہی دیر کرنی ہے کہ جب تم لوگوں کی ٹانگیں اور جسم بالکل جواب دے جائیں۔ بس تم لوگوں کی زندگی کے یہ 6 سے 7 دن مشکل ہونے والے ہیں، اس کے بعد تو تم لوگ اپنی زندگی میں کافی خوشیاں حاصل کرنے والے ہو۔ اور یہ کہہ کر اس نے ہمیں بارڈر پر چھوڑا اور وہاں سے بارڈر کراس کروا کر واپس چلا گیا۔ اب ہم اس نیو کنٹری میں کہ جس کا ہمیں نام بھی نہیں پتہ تھا، بالکل اکیلے تھے۔ سب سے پہلے تو وہ ہم پہاڑ چڑھے اوپر جو کہ جنگلات سے ہی گھرا ہوا تھا، اور اس کے اوپر جانے کے بعد اب ہم اس کے تھرو جو ہے وہ نیکسٹ کنٹری کے بارڈر پہ جانے والے تھے۔ وہ جنگل کافی گہرا تھا اور اس پوائنٹ پر مجھے آ کر لگا اور میرے دل میں خوف بہت زیادہ فیل ہونے لگا۔ حالانکہ پہلے مجھے ابھی تک بے شک اس چیز کی بے چینی تھی کہ پورے روٹ میں کیا ہوگا، کافی کچھ اس بارے میں سن رکھا تھا، لیکن ابھی تک تو ایسا کچھ نہ ہوا تھا۔ لیکن یہ جنگل دیکھنے کے بعد میرے ذہن میں طرح طرح کے خیال آنے لگے تھے، کیونکہ جہاں تک نظر دوڑائی جا رہی تھی
बस घना ऊंचे दरख्तों और झाड़ियों से भरा हुआ ग्रीन किस्म का जंगल, काफ़ी घना। अब हम उस जंगल में 4 से 5 घंटे चलने के बाद इतने ज़्यादा थक चुके थे कि आगे चलना मुहाल था। लिहाजा मेरे सब्र का पैमाना फूट गया और मैंने जितने 6 लोग साथ थे सब से कहा कि हमें अब रेस्ट कर लेनी चाहिए, अभी रेस्ट कर लेते हैं और कल के दिन ज़्यादा चल लेंगे, क्योंकि अभी हम पीछे से भी काफ़ी सफ़र करके आ रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा थक चुके हैं और मेरे में तो अब ज़रा भी चलने की हिम्मत नहीं। तो सब मुझसे सहमत हो गए और वहीं पे हमने दरख्तों के साथ अपने बैग्स को लटकाया और एक लैंप चलाया ताकि कोई जंगली जानवर वगैरह हमारे करीब ना आए, और आग जलाकर एक मशाल में साथ खड़ी कर दी। उन एजेंट्स ने हमें ऐसा करने को कहा था और साथ ही साथ एजेंट ने एक ऐसी चीज़ भी कही थी कि जिसका मुझे मतलब तो समझ ही ना आया था। उसने कहा जानवरों के अलावा यहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें भी मौजूद हैं कि अगर वो तुम्हें अपनी तरफ बुलाएं तो तुमने उनकी बात कतई नहीं सुननी और ज़रा भी उनकी तरफ नहीं जाना। और किसी ने भी इस बात पर इतना ध्यान नहीं दिया और ना ही उनसे पूछने की ज़हमत की कि वो किसके बारे में बात कर रहा है। अब सब ने अपने बैग जब दरख्तों के साथ रख लिए और दरख्तों के साथ ही टेक लगाकर सो गए, क्योंकि वहाँ पर कोई बिस्तर तो थे नहीं और ना ही हम किसी 5 स्टार होटल में स्टे करने आए थे। और जल्द ही सब गहरी नींद में चले गए क्योंकि काफ़ी थके हुए थे सब। अब मुझे ऐसा लगा कि जैसे मेरे पाँव से पकड़कर कोई मुझे हिला रहा है, हालांकि मैं भी गहरी नींद में ही मौजूद था, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई मुझे जगा रहा है। तो जब मेरी हल्की सी आंख लगी तो मुझे ऐसा लगा कि मेरे पाँव वाली साइड पे कोई काला सा साया बैठा हुआ है और वो मुझे उठाने की कोशिश कर रहा है। खैर मैंने जैसे ही अपनी आंखों को पूरा खोला तो उस चीज़ ने मुझे हिलाना बंद कर दिया। मेरे साथ जो मेरे 2 दोस्त आए थे उनमें से एक का नाम ताहिर था और वो लग भी ताहिर की तरह रहा था। तो मैं उससे पूछने लगा, हाँ ताहिर तुम्हें कुछ काम है, नींद नहीं आ रही या कुछ परेशानी है तो तुम मुझे बताओ। तो आगे से उसने कोई जवाब ना दिया और उसी तरह बैठा रहा। अब मैंने उससे दोबारा पूछा, यार अगर तुम्हें कोई परेशानी है तो तुम मुझसे शेयर कर सकते हो, हम सब यहाँ पर एक ही हालात में हैं और सब ही परेशान हैं, बस अल्लाह करे जल्दी से हम लोग यहाँ से निकल जाएं, उसके बाद ये तमाम परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी। लेकिन उस चीज़ का आगे दोबारा से कोई जवाब ना आया। अब मुझे काफ़ी ताजुब सा होने लगा और मैं उसे कहने लगा कि ताहिर यार मैं पहले ही काफ़ी थक चुका हूँ और तुम्हारा ये रवैया समझ से बाहर है, कोई जवाब तुमने देना है या नहीं। लेकिन आगे से वही साकिन और चुप बैठा रहा। अब मैं फ़ौरन से उठ खड़ा हुआ और जल्दी से मशाल उठाई तो देखता क्या हूँ मशाल उठाते ही कि वहाँ पर तो कोई भी नहीं है। अब जहाँ पर ताहिर सोया हुआ था तो मैंने उस तरफ देखा तो वहाँ तो ताहिर पड़ा हुआ था। मैं जल्दी से उसके पास गया और उसे कहने लगा कि ताहिर यार ये क्या मजाक है, क्या तुम मुझे डराना चाह रहे हो, ऐसे माहौल को और तो अफसरदा मत करो तुम। लेकिन आगे से कोई जवाब ना आया। अब मैंने उसको ज़ोर से हिलाया तो उसने आंखें खोली तो उसकी आंखें बिल्कुल लाल थीं और वो गहरी नींद में था और मुझे कहने लगा कि हाँ अली कोई परेशानी है तुम्हें। मैंने कहा नहीं मुझे तो कोई परेशानी नहीं है, तुम क्या सो रहे थे। कहता हाँ भाई तुम्हारे जगाने से पहले तो सो ही रहा था। बाकी 2 बंदे भी गहरी नींद में सो रहे थे। अब मैं भी जाकर अपनी जगह पर लेट गया और सोचने लगा कि मैंने क्या देखा है। उसके बाद मैंने फ़ील किया कि थकावट की वजह से हो सकता है मुझे ऐसा नज़ारा आया हो। मैंने अपने दिमाग को ज़ोर से झटका और कहा कि पता नहीं कब यहाँ से निकलेंगे और कब इटली पहुँचेंगे और ये सब परेशानियाँ ख़त्म होंगी। और ये बात सोचते सोचते मैं सो गया। उठा तो सूरज निकल रहा था हल्का हल्का, अभी भी अंधेरा ही था। मैंने जल्दी से अपने बाकी साथियों को उठाया, जो 3 मेरे साथ सोए हुए थे और बाकी 2 जो हमसे लहदा सोए हुए थे। थोड़ा हम सब उठे, जल्दी से थोड़ा बहुत नाश्ता किया जो भी बैग में सामान मौजूद था और फिर अपने बैग्स पैक किए और अपने सफ़र पर दोबारा गामज़न हो गए। अब हमारे पास खाना भी काफ़ी थोड़े दिन का बचा था। अगर हम अपने फासले को ऐसे ना तय करते
کہ جیسے ہمیں ایجنٹس نے بتایا تھا تو ہم کھانے کی قلت سے بھی مر سکتے تھے، نہ ہم مرتے تو ہمیں 1-2 دن کے فاقے تو کرنا ہی پڑنے تھے، لہذا اب ہمیں رکنا نہیں تھا اور ریسٹ کم سے کم کرنی تھی۔ تو اگلا پورا دن جو تھا وہ ہم نے چل کے گزارا اور رات کے 9 بجے کہیں جا کر ہم نے ریسٹ کرنے کا فیصلہ کیا۔ بے شک دن میں ہم نے چھوٹے موٹے نیپس لیے تھے کھانے کے لیے اور پانی وغیرہ پینے کی ایسی بریکس ہم لے لیا کرتے تھے، لیکن زیادہ تر دن ہم نے سفر میں ہی گزارا تھا۔ رات کے 9 بج چکے تھے اور ہم نے اسی طریقے بیگز کو درختوں کے ساتھ لٹکایا اور مشال جلا کر ساتھ کھڑی کی اور دوبارہ سے درختوں کی اوٹ میں ٹیک لگا کر سونے کی کوشش کی۔ باقی سب تو سو گئے، لیکن آج یہ کیا، مجھے تو نیند ہی نہ آ رہی تھی۔ میں بس انہی خیالات میں گم تھا کہ کب یہاں کا سفر کٹے گا اور میں چین کی سانس لوں گا اور کچھ کما کر اپنے گھر بھیج سکوں گا۔ یہ چیز سوچتے سوچتے اچانک سے مجھے بھی نیند آنے لگی۔ ابھی مجھے پورے طریقے سے نیند آئی نہ تھی، آنکھیں بند ہو رہی تھیں اور کھل رہی تھیں کہ میں نے دوبارہ سے اپنے سامنے اسی سائے کو دیکھا جو کہ مشال کی روشنی سے دوسری طرف کھڑا ہوا تھا۔ تو اب میں زور سے چلا پڑا۔ میں نے کہا کہ طاہر، تم پھر سے وہی مذاق شروع کرنے والے ہو۔ کل بھی تم نے میرے ساتھ یہی کیا ہے، لیکن میں نے سمجھا میرے دماغ کا دھوکہ ہے۔ تمہیں پتہ ہے کہ یہاں پہ ہر شخص پہلے ہی کتنا پریشان ہے، تو تم مزید پریشان مت کرو۔ جب وہاں پہنچ جائیں گے تو چاہے جس طرح کا مرضی مذاق کرنا اور جو مرضی کرنا، لیکن ابھی نہیں۔ میرے یہ بات کرنے کے بعد آگے سے کوئی جواب نہ آیا تو میں اس سائے کی طرف بڑھا اور اپنا بیگ اٹھا کر درخت سے غصے میں آ کے اس کی طرف پھینکا۔ لیکن یہ کیا تھا، میرا بیگ تو اس چیز میں سے آر پار نکل گیا تھا۔ اب وہ چیز تھوڑی سی میرے پاس پڑی تو دیکھتا کیا ہوں، وہ ایک کالا لمبا سا سایہ تھا اور کوئی انسان نہ تھا، اور وہ چیز جیسے ہی میرے نزدیک آئی تو میں بالکل ساکن ہو گیا اور ایک ہی جگہ پر جم گیا۔ میں ہلنا چاہ رہا تھا، اپنے ساتھیوں کو بلانا چاہ رہا تھا، لیکن میں نہ ہل پا رہا تھا اور نہ ہی میری زبان سے کچھ الفاظ نکل پا رہے تھے۔ میں بالکل جم چکا تھا کہ جیسے اس چیز نے مجھے اپنے قبضے میں کر لیا ہو۔ تو وہ چیز مجھے آگے سے کہنے لگی۔ پہلی دفعہ میں نے اس کے منہ سے کوئی بات سنی اور وہ آواز اتنی بھیانک تھی اور اتنی اونچی آواز تھی کہ اگر 100 کلومیٹر کے ریڈیس میں بھی کوئی بندہ ہوتا تو اس کی آواز لازمی سنتا، اور وہ چیز اسی اونچی اور خوفناک آواز کے ساتھ مجھے کہنے لگی کہ میں نے یہاں پہ کئی لوگوں کی موت دیکھی ہے اور کئی لوگوں کو مارا بھی ہے، لہٰذا تم لوگوں کے پاس صرف 3 گھنٹے کا وقت ہے۔ 3 گھنٹے کے اندر تم لوگ یہاں سے دور چلے جاؤ اور اس جنگل سے نکل جاؤ۔ اگر ایسا نہ کر سکے تو میرے علاوہ میرے جیسی کئی اور بھی یہاں پہ مخلوقات ہیں۔ اب میری درختوں پر نظر پڑی تو وہاں پہ اور بھی کافی سارے کالے سائے نظر آ رہے تھے اور ان کی آنکھیں چمک رہی تھیں۔ تو اس نے کہا کہ یہ سب تم لوگوں کے خون کے پیاسے ہیں، مجھ سمیت، تو تم لوگوں کے لیے بہتر یہی ہے کہ 3-4 گھنٹے کے اندر اس جنگل سے باہر نکل جاؤ، ورنہ تم لوگوں کے ساتھ وہ سب کچھ ہوگا جو تم لوگوں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ اس جنگل میں سیدھا جانے کی بجائے یہیں سے دائیں ہاتھ موڑو اور اس راستے پہ جاؤ تاکہ تم جلدی سے یہاں سے نکل سکو، ورنہ ہم لوگ تمہیں چھوڑیں گے نہیں۔ ہمیں اپنے اس جنگل میں کسی بھی انسان کی موجودگی پسند نہیں، لہٰذا تمہیں اتنا موقع دے رہے ہیں کہ یہاں سے نکل جاؤ، لیکن اگر تم 3 گھنٹے کے بعد بھی اگر اس جنگل سے نہ نکل سکے تو ہم سب کی خوراک بنو گے۔ یہ بات کہتے ہی وہ چیز وہاں سے غائب ہو گئی اور میرا سکتہ بھی جیسے ختم ہو گیا۔ میں جلدی سے طاہر کے پاس بھاگا اور جو سب کچھ میرے ساتھ ہوا اس کو بتایا۔ پہلے تو طاہر کھانسا اور ہنسنے لگا، اس کے بعد پھر پریشان ہو گیا اور کہنے لگا کہ اس ماحول میں تو میرا ہنسنے کا بھی دل نہیں کر رہا، لہذا تم تھکاوٹ کی وجہ سے ایسا فیل کر رہے ہو، اور مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ تم ڈر چکے ہو اور گھر واپس جانا چاہتے، لیکن تمہاری اطلاع کے لیے عرض ہے کہ اب واپس جانا تو بالکل ناممکن ہے، بڑھنا تو ہمیں آگے ہی پڑے گا۔ اور وہ کہنے لگا کہ تم پریشان مت ہو، بس وہ ہنسی تو میری ویسے نکل گئی ہے، میں بھی تمہاری طرح ہی پریشان ہوں،
لیکن ہم مل کر یہاں سے نکل جائیں گے۔ ابھی اس نے یہ بات دوبارہ کی ہی تھی کہ وہ چیز دوبارہ سے ہمارے سامنے آئی اور ہم دونوں کو سکتہ ہوا اور ہم دونوں اسی کی طرف ہی دیکھ رہے تھے۔ اس چیز نے جو کچھ مجھے کہا تھا دوبارہ سے طاہر کے سامنے بھی کہا۔ طاہر کے تو جیسے سانس میں سانس اٹک چکے تھے۔ اب ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ باقی تو ہماری بات کا یقین کریں گے نہیں، لہٰذا ان کو یہ کہتے ہیں کہ پیچھے سے ہمیں کسی فوجیوں کے آنے کی آواز آئی ہے جو کہ روٹین چیکنگ کر رہے ہیں شاید، تو ہمیں ابھی کے ابھی یہاں سے نکلنا پڑے گا۔ چونکہ میپ بھی میرے پاس تھا تو میں ان کو اسی روٹ پر لے جاؤں گا کہ جہاں سے ہم جلدی نکل سکتے ہیں اس جنگل سے۔ اب ہم نے ان لوگوں کو جا کر جلدی سے یہ بتایا، وہ بھی بوکھلاہٹ میں اٹھے، جلدی جلدی سے اپنا سامان باندھا اور وہاں سے اٹھے اور وہاں سے نکلنے لگے۔ اور ہم نے انہیں کہا کہ ہمیں یہاں سے بھاگ کے نکلنا پڑے گا کیونکہ ادھر ادھر سے کافی بندوں کی آوازیں آ رہی تھیں جو وہاں کے لوکلز ہی لگ رہے تھے شاید، اور اگر انہوں نے ہمیں پکڑوا دیا تو یا تو ہمیں یہیں پر مار دیا جائے گا اور یا پھر دوبارہ اپنے ملک واپس بھیج دیا جائے گا۔ اب ہم جلدی سے وہاں سے بھاگتے ہوئے نکلنے لگے اور تب تک نہ رکے کہ جب تک وہ جنگل ختم نہیں ہو گیا۔ جیسے ہی جنگل ختم ہوا تو اب ہم بالکل کھلے میدان کے اندر موجود تھے اور اس جنگل کی طرف جیسے ہی ہم نے دیکھا تو ہمیں کافی بھیانک قسم کی آوازیں آنے لگیں، اتنی بھیانک کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ اور وہ بس یہ کہہ رہے تھے، ہمیں بچا لو، ہمیں بچا لو، کوئی تو پانی دے دو، میں مر جاؤں گا اس طرح کی آوازیں آ رہی تھیں۔ اور درختوں پر کافی ساری لاشیں لٹکی ہوئی تھیں اور ہر جگہ خون ہی خون تھا، اور ایسا منظر دکھائی دے رہا تھا کہ میں آپ لوگوں کو الفاظ میں بتا نہیں سکتا۔ اور وہ چیزیں اور وہ سائے جو چیز بھی تھی وہ بھی درختوں پر اپنی اصل شکل کے اندر آ چکے تھے، اور ان کی شکل اتنی ہیبت ناک اور بھیانک تھی کہ اف، جان ہی نکال دے۔ یہ سب کچھ دیکھنے کے بعد ہم جنگل کے اندر سے جانے کی بجائے اب باہر کے روٹ سے جانے لگے کیونکہ ہمیں بارڈر تک بھی پہنچنا ہی تھا، ورنہ ہم ویسے ہی مر جاتے۔ لیکن ہم نے فیصلہ یہ کیا کہ جنگل کے اندر سے نہیں بلکہ اوپر میدان سے ہو کر جائیں گے۔ بے شک اس میں پکڑے جانے کے چانسز کافی زیادہ تھے، لیکن یہ رسک تو اب ہمیں لینا ہی تھا، کیونکہ اگر ہم جنگل کے اندر سے ہی جاتے تو وہاں تو ہماری موت بس 1 سے 2 منٹ کے فاصلے پر تھی۔ اب ہم جیسے ہی جنگل کے ساتھ ساتھ چلتے جا رہے تھے تو ہم نے راستے میں کئی سارے انسانوں کی ڈیڈ باڈیز کو دیکھا۔ دیکھنے پہ تو یہی معلوم ہو رہا تھا کہ وہ لوگ بھی یہاں سے ڈونکی روٹ کو استعمال کرتے ہوئے اٹلی کی طرف جا رہے تھے، اور ان کے ساتھ یہ سب کچھ ہو گیا۔ ان سب کی لاشیں ایسے کھائی پڑی تھی اور گلی سڑی پڑی تھیں کہ کانوں کو ہاتھ لگانا پڑا اور اللہ سے پناہ مانگنی پڑی۔ ان کے بیگز وغیرہ ساتھ پڑے ہوتے تھے، کسی کا جوتا کہیں اور کسی کا کہیں۔ آپ سب سے میری تو یہی التجا ہے کہ اگر کوئی بھی باہر کے ملک جا کر اپنی قسمت آزمانا چاہتا ہے تو لیگل وے سے جائیں، ایسے قطر نہ جائیں، کیونکہ آپ نہیں جانتے کہ ایسے جنگلات میں آپ کو کیسی کیسی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑے گا اور کیسی کیسی مخلوقات ان جنگلات کے اندر موجود ہیں، یہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ انسان پیسہ اسی لیے کمانے جاتا ہے تاکہ وہ زندگی میں سکون حاصل کر سکے، لیکن ایسے پیسے پہ لعنت ہو انسان کی کہ جس میں انسان کو ٹینشن کے علاوہ اور کچھ نہ ملے۔ اب ہم اس میدانی علاقے سے ہوتے ہوئے اس بارڈر تک پہنچ چکے تھے اور اگلا ایجنٹ جو ہے وہ ہمارا ویٹ کر رہا تھا۔ وہ تقریباً 3-4 دن سے وہاں آ رہا تھا کیونکہ ہم کچھ دن لیٹ ہو چکے تھے، اور اس نے کہا تھا کہ آج میرا لاسٹ ڈے تھا اور شکر کرو کہ تم لوگ آج آ گئے ہو، اگر تم لوگ آج بھی نہ آتے تو پھر میں نے یہاں پر دوبارہ نہیں آنا تھا اور تم لوگ یہیں پر مرتے۔ جو کچھ ہمارے ساتھ ہوا ہم نے اس میں سے اس کو تو کچھ نہیں بتایا۔ اب اس نے ہمارا لاسٹ بارڈر وغیرہ کراس کروایا اور اب ہم اٹلی کے اندر موجود تھے۔ اس نے ہمیں بتایا تو تمہیں وہاں کی گورنمنٹ کو یہ پروف کرنا ہے کہ پاکستان میں تمہاری جان کو خطرہ ہے اور تمہیں اس کنٹری میں اسائلم چاہیے، اس لیے تم بھاگ کر یہاں آئے ہو تاکہ وہ تمہیں وہاں پر سٹے دے دیں اور تم یہاں رہ کر پیسے کما کر اپنے گھر والوں تک بھیج سکو۔ لیکن یہ ہماری زندگی کا سب سے بڑا اور غلط فیصلہ تھا۔ اس کے بتائے ہوئے پلان کے مطابق ہم نے ایسا ہی کیا۔
जिसके बाद हमें उस कंट्री में स्टे तो मिला, करने को जॉब भी मिली, लेकिन अब हम कई सालों तक अपने मुल्क पाकिस्तान को विज़िट नहीं कर सकते थे। ये बात सुनने के बाद मुझे इतना दुख हुआ और मेरा दिल कर रहा था कि मैं अपने आप को मार डालूं। ऐसी दौलत, ऐसी शोहरत का क्या फ़ायदा कि जिसमें इंसान अपने मुल्क ही ना जा सके और अपने प्यारों और अजीज़ों से मिल भी ना पाए। लानत भेजता हूँ मैं ऐसे पैसे पे। अभी भी मैं इटली ही मौजूद हूँ, लेकिन काफ़ी अरसे से पाकिस्तान नहीं गया। अभी भी 5 से 6 साल का वक्त है, उसके बाद मैं पाकिस्तान जा सकता हूँ। लेकिन मुझे अपने घर वालों की इतनी याद आती है कि आप लोग तसव्वुर नहीं कर सकते। मैं कोसता हूँ उस दिन को कि जब वो डंकी डीलर हमारे गांव में आया था और उसने हमें सब ये प्लान प्रोवाइड किया था। मैं ये फ़ैसला करके बहुत पछताया हूँ और आप सब से भी यही इल्तिजा है कि जितने इस वीडियो को देख रहे हैं, अपनी ज़िंदगी में कभी भी ऐसा फ़ैसला ना करें। जो भी है, जैसा भी है, हंसी खुशी अपनों के साथ रहकर गुजर बसर करें। और अगर कभी ऐसे इलाकों की तरफ आना भी है तो लीगली है। आपने बाकी चीज़ें तो काफ़ी सुन रखी होंगी कि लोग वहाँ पर मरे हुए पाए जाते हैं, जो कि बेशक सच है, लेकिन आपने ये सब कुछ नहीं सुना होगा कि वहाँ पर और भी कई तरह की ऐसी मखलूक मौजूद हैं कि जिनका आप लोग तसव्वुर नहीं कर सकते, जो कि मैं आपको बता रहा हूँ। आज भी मैं मेंटली डिस्टर्ब रहता हूँ और अक्सर मुझे दौरे भी पड़ते रहते हैं, लेकिन इसके बारे में मैंने कभी किसी से जिक्र नहीं किया। उसके अलावा मुझे अक्सर ऐसा भी महसूस होता है कि जैसे कोई चीज़ मेरे साथ लेटी हुई है, या कभी कभी ऐसा फील होता है कि कोई चीज़ मेरी छाती पर आकर बैठ गई है और सांस लेना तक मुश्किल हो जाता है। और ये सब कुछ उस दिन के बाद से मेरे साथ हो रहा है कि जो जंगल में मैंने चीज़ देखी थी, उस चीज़ ने लगता है मेरा पीछा अभी तक नहीं छोड़ा था। बेशक वो मुझे कुछ नुकसान तो नहीं पहुंचा रही थी, लेकिन अपने होने का एहसास दिलाती रहती थी। ये मेरी ज़िंदगी का एक ऐसा वाक़या है और नाकाबिले फरामोश किस्सा है कि जो मैंने कहा कि क्यों ना आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। मैं हारिस भाई की स्टोरीज़ सुन रहा था तो मैंने कहा क्यों ना अपने साथ हुआ वाक़या भी इनके साथ शेयर किया जाए, ताकि लोगों तक मेरी स्टोरी पहुंच सके। आप लोग इस बात का चाहे यकीन करें या ना करें, लेकिन मैं और मेरा अल्लाह जानता है कि ये मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ और इसमें कोई झूठ नहीं है। बस आप लोगों से एक ही इल्तिजा है कि कभी भी इस तरह का फ़ैसला ना करें कि आपको पूरी ज़िंदगी पछताना पड़े।